تحریک انصاف رانا عبدالجبار کی شاہ محمود قریشی کے ٹکٹ پر ناراضگی برقرار ہے۔ رانا عبدالجبار نے صوبائی حلقہ 217 کے ساتھ N156 سے بھی کاغذات نامزدگی حاصل کر لیے۔ حلقہ N156 سے تحریک انصاف کے وائس چیئرمین امیدوار ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانے تھے نمائندہ روحیت جنید انور سے۔ جنید بتائے گا، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما رانا عبدالجبار جو ہیں وہ الیکشن ہمیں دکھائی دیتے ہیں۔ رانا عبدالجبار کے شاہ محمود قریشی سے جو ٹکٹ پر ناراضگی تھی وہ طول پکڑ گئی ہے۔ اس حوالے سے رانا عبدالجبار نے صوبائی حلقہ 217 کے ساتھ حلقہ N156 سے بھی کاغذات نامزدگی جمع کرا دی، جبکہ حلقہ N156 سے ہی شاہ محمود قریشی جو پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین ہے الیکشن لڑنے کا ارادہ رکھتے ہیں اور انہوں نے بھی کاغذات نامزدگی حاصل کرنے۔ اس حوالے سے مزید اگر بات کی جائے تو رانا عبدالجبار جو ہے ان کا کہنا ہے کہ وہ اب حلقہ N156 اور حلقہ N217 سے جو ہے تحریک انصاف کی ٹکٹ کے کینڈیڈیٹ ہوں گے، جبکہ یہ بات بھی دیکھنے میں آئی ہے کہ تحریک انصاف کے جو مرکزی وائس چیئرمین ہے شاہ محمود قریشی اور ان کے بیٹے زین قریشی کے مقابلے کے اندر جو بھی پہلا نامینیشن پیپر حاصل کیا گیا ہے جو شاہ محمود قریشی کے خلاف ہے، وہ جو تحریک انصاف میں یہ واحد رانا عبدالجبار کینڈیڈیٹ ہیں جنہوں نے شاہ محمود قریشی کے مقابلے میں ہی حلقہ N156 سے کاغذات نامزدگی حاصل کیے ہیں۔ جی